فلم صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درشي فعلي الله صلى على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، والحبيب الذي ترجى شفاعته بكل هول من الأهوال المقتحمة. انتهي واجب الإحترام علماء الكرام، قراء الكرام، بزرگوں نوجوان ساتھیوں، گھروں میں استعمال فرمانے والی اسلامی ماؤں بہنوں بیٹی، تفصیل میں نہیں جاتا، بہت تفصیل سے بیان فرما دیا ہمارے بہت ہی پیارے دوست مقرر شعلہ دایا حضرت مولانا محمد صفدر جواد صاحب دامت برکاتہ العالیہ نے. اور آپ نے ہم نعت اور صحابہ اکرام اہل بیت کی شان بھی سن لی ہے. ہمارے بڑے محترم دوست جناب مولانا محمد قاسم گجر صاحب، اسی طرح تمام احباب جو تشریف لائے، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے آنے کو قبول فرمائے. بالخصوص ہمارے دوست نثار صاحب جو فرحان یونیورسٹی کا نظام چلا رہے ہیں، صرف اپنے مسلک کی خاطر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی کاوش و کوشش کو قبول فرمائے اور اس اجر اللہ تعالیٰ کی شان کے مطابق عطا. برادر مکرم حضرت مولانا مفتی خالد محمود قریشی صاحب حفظ اللہ تعالیٰ، عرصہ دراز سے آپ کس محنت میں، آپ کس مسجد میں، آپ کس گاؤں میں محنت فرما رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی محنت کو قبول فرمائے، ان کے علم عمر عمل میں مزید ترقی عطا فرمائے. آپ نے حق سنی، نعت سنی، جس کا خلاصہ بیان کرنے لگا ہوں. سب سے اہم چیز ہے عمل. عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ نائی ہے. امام الانبیاء، خاتم الانبیاء، ساتی کوثر، شافع محشر، خلاصہ کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کل امتی یدخلون الجنۃ الا من ابا. آپ نے فرمایا میری ساری امت جنت میں جائے گی مگر وہ نہیں جائے گا جس نے انکار کیا. اب جو صرف بات سنی مختصر بات تشریح میں نہیں جاتا، ایک دو تین احادیث سنا کے بعد، کل امتی یدخلون الجنۃ الا من ابا، میری ساری امت جنت میں جائے گی وہ نہیں جائے گا جس نے انکار کیا. قیل ومن ابا یا رسول اللہ، اللہ کے محبوب منکر کون ہے، انکار کرنے والا کون ہے؟ فما من اطاعنی فقد دخل الجنہ، جو میری اطاعت کرنے والا ہے وہ جنت میں جائے گا. ومن عصانی فقد ابا، جس نے میری نافرمانی کی وہ انکار کرنے والا ہے. دوسری حدیث میں فرمایا، من احیا سنتی، جس نے میری کسی سنت کو زندہ کیا، فقد احبنی، تحقیق وہ مجھ سے محبت کرنے والا ہے. ومن احبنی، اور جو مجھ سے محبت کرتا ہے، کان معی فی الجنہ، جنت میں میرے ساتھ ہو. اہم چیز عمل ہے. من تمسک بسنتی، تیسری بار میں فرمایا، من تمسک بسنتی، جس نے میری سنت کو مضبوطی سے تھام لیا، مضبوطی سے پکڑ لیا، داخل جنت، وہ جنت میں ضرور داخل ہوگا.
اب عمل شرط ہے، تقریر سن لی، نعتیں سن لی، عمل نہ کی اور صبح کی نماز غائب ہے تو کوئی فائدہ نہ ہوا. ساری رات آپ محفل میں بیٹھے رہے، ساری رات سنتے رہے اور فجر کی نماز غائب ہے تو ساری رات سننے کا کوئی فائدہ سب بولے فائدہ. نماز تو ضروری ہے. کربلا کے میدان میں امام حسین کو معاف نہیں تو مجھے اور آپ کو کیسے معاف ہے؟ بیماری اور عدالت سے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو معاف نہیں، مجھے اور آپ کو کیسے معاف ہے؟ جو سوچ کے جائیے، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل نہیں کریں گے، دنیا میں بھی خسارہ ہے، قبر میں بھی خسارہ ہے، آخرت میں بھی نقصان ہے. اس نقصان کو سامنے رکھنا چاہیے کہ ساری زندگی انسان نادانی میں گزارتا ہے، غفلت میں گزارتا ہے، کچھ لمحات اللہ کو بھی دے دے. سارے دن 24 گھنٹے تھے، رات میں 1 گھنٹہ لگتا ہو نماز میں، ہو بھی اگر ہماری طرح رفتار میں پڑھنے والے لوگ ہوں تو 1.5 گھنٹے میں سارا کام پورا ہو جاتا ہے. 1 گھنٹہ اللہ کو نہیں دے سکتے، 24 گھنٹے میں سے 1 گھنٹہ اللہ کو نہیں دیں گے تو بتائیے کہ اللہ کی معبود کی سنت کو کیا سدا کیا، پھر عمل کیا کیا؟ عمل کیجئے، نماز ادا کیجئے، وقت کی پابندی کیجئے. اگر نماز رہ جائے بھولے سے یا کہ مصروفیت سے تو بعد میں ادا ہو پائے. اگر کسی بندی کی پچھلی نمازیں رہ گئی ہوں تو آپ مفتی صاحب سے پوچھ کر، جہاں وہ جا رہے تو ہو وہاں کسی عالم دین سے پوچھ کر نمازوں کی قضا کر پائے. نماز بھی تو ضروری ہے، صرف تقریر سننا تو ضروری نہیں، نعت سننا تو ضروری نہیں. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم حشر کے میدان میں اگر فرما دیجیے میرا امتی نہیں ہے تو آپ کیا کر پاؤ گے؟ یہ کیسا امتی ہے جس نے شادی نے اپنی مرضی کی، غمی نے اپنی مرضی کی، ہر معاملے میں رواجات کو دیکھا، رسومات کو دیکھا، محلے داروں کو دیکھا، رشتے داروں کو دیکھا، اللہ کی محبوب کی زندگی کو کاٹتے رہے، اللہ کی محبوب کی سنتوں کو کاٹتے رہے، بتاؤ دفعہ نقصان اٹھایا یا نقصان اٹھایا؟ تقریر نہیں کر رہا تم باتیں، یہ نقصان ہے. اگر عمل نہیں کر کے جائیں گے کل حشر کے میدان جو اللہ کے محبوب کا سامنا ہوگا وہ سامنا کیسے کر پائیں گے؟ اسے میرے بھائیوں یہ تہیا کر لیجیے، نماز نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ، نماز پابندی پڑے گی، صرف نماز نہیں اللہ کے حقوق بھی ادا کریں گے، اللہ کے اور بچوں کے حقوق بھی ادا کریں گے، رشتہ داروں کے، بھائیوں کے، ماں باپ کے، اولاد کے، بیوی کے، محلے داروں کے، علاقے والوں کے، تمام لوگوں کے حقوق ادا کریں گے جو اللہ کے محبوب کی سنت زندہ ہو جائے. دوسرا، ابھی دعا ہوگی، رات ساتھی بیت چکی ہے، اب دعا ہو ہوئے عبادہ. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا ہی عبادت ہے. دوسری بات میں فرمایا دعا ہو کل عبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے. جس طرح کسی انسان کا مغز نہ ہو آپ اس کو کیا کرتے ہیں؟ یہ فارغ ہے، عقل سے پیدل ہے یا پیدل مجبور کہہ دیتے ہیں. اس طرح انسان عبادت کرتا ہے دعا نہیں کرتا تو اپنی عبادت کو ضائع کر کے کرے گا. تمام حضرات خشوع خضوع کے ساتھ بیٹھ جائیے اور درود شریف پڑھنے کا موقع. تمام حضرات تشریف میں اللہ تبارک و تعالیٰ تمام حضرات جہاں جہاں سے تشریف گئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے عامل کو قبول فرمائے. تو اسی طرح آپ کے خطیب چینا بھی ہاں من جمیل احوال والآفات وتقضی لنا بھی ہاں جمیع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على درجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات انك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار. یا عزیز یا غفار یا رب العالمین. اے مولا کریم یہ پروگرام ہوا ہے اس کا تین حضرات کے بل کی انعقاد کیا ہے، اے اللہ اے مولا کریم سب کا اپنی شان کے مطابق اسے نصیب فرما. اللہ جو حضرات